حضرت انس رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس کا ذکر عظیم الشان ہو فرمائے گا، ہر اس شخص کو جہنم کی آگ سے نکال دو جس نے اخلاص کے ساتھ کسی ایک روز بھی مجھے یاد کیا ہو یا وہ کسی جگہ مجھ سے ڈرا ہو۔